اپنے عوام سے کہوں گا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے کہ ہماری ملت کو، مجلس کو مضبوط کرے اور پھر سے عوام مجھے خدمت کرنے کا موقع دے، 21 تاریخ کو ناچیز کو بھاری اکثریت سے مجلس کے امیدوار کو کامیاب بنائے گا۔ 21 تاریخ کو آپ سے میری سب کو اپیل ہے، مجلس کی جانب سے سوچے دیکھے اور پتنگ کے نشان پر ووٹ کرے، اور اویسی مجلس کے جو صدر ہے محترم، اللہ تعالیٰ ان سے مزید خدمت لے اور ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق سعادت نصیب ہو۔ میں تمام عوام کا شکر گزار ہوں، جیسے پچھلے انہوں نے میرا ساتھ دیا، انشاءاللہ آئندہ بھی ساتھ دیں۔